अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि सोशल साइकोलॉजी और सोशल साइकोलॉजिस्ट क्या काम करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे साइकोलॉजी की दूसरी ब्रांच इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी और इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट के बारे में। साइकोलॉजी का दायराकार ज़िंदगी के हर पहलू और हर शोबे से ताल्लुक़ रखता है। सनती नफ्सियात का ताल्लुक़ सनत के इंसानी पहलू से है। नफ्सियात के असूल व ज़वाबित और कानून के मुताबिक इंडस्ट्रीज़ में कम मेहनत से कम लागत से ज़्यादा पैदावार हासिल की जा सकती है और यही एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी की ड्यूटी होती है। मौजूदा दौर टेक्नोलॉजी का दौर है। सनत दिन ब दिन तरक्की की जानिब गामज़न है, इसलिए जो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट हैं उनकी अहमियत रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। सनत के इंतज़ामिया, कारकुन और सार्फिन सबके किरदार का मुताला करना एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट का अव्वलीन फ़रीज़ा होता है। सनती शोबे में भी कई शाखें आ जाती हैं, जिनमें ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, मार्केटिंग, सेल्समैनशिप, एडवर्टाइजिंग और कंज्यूमर साइकोलॉजी शामिल है। पाकिस्तान में सनत का शोबा तेज़ी से तरक्की कर रहा है, इसलिए इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की अहमियत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इसमें इजाफ़ा हो रहा है। अब बात करते हैं कि इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट का इंडस्ट्री में रोल क्या होता है, इसकी ड्यूटीज़ क्या होती हैं। सिलेक्शन ऑफ पर्सोनल, यानी इंडस्ट्री में काम करने वाले आम मज़दूर से लेकर आला तरीन पोस्ट पे काम करने वाले मौजू तरीन अफराद का इंतखाब जो है, उनकी सिलेक्शन जो है, ये सारा काम जो है ये इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट करता है। और ऐसे अफराद की सिलेक्शन करते वक्त इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के बुनियादी असूल राइट मैन फॉर द राइट जॉब के असूल को मद्देनज़र रखा जाता है। सनत की बुनियादी इकाई जो बेस है वो कारीगर, मज़दूर और हुनरमंद हैं जो प्रोडक्शन से मुतल्लिक़ हैं। अगर उनको उनकी अहलियत और काबिलियत के मुताबिक काम या पोस्ट ना दी जाए तो वो आला कारकर्दगी नहीं दिखा सकते। अमले का इंतखाब करते वक्त एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट और इंटरव्यू का तरीका इस्तेमाल करता है। एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट पेशे की नौइयत देखकर ये डिसाइड करता है कि किस तरह का कारकुन इस पेशे के लिए मौजू होगा। जो वर्कर जो सिलेक्ट किए जाते हैं उनकी सिलेक्शन करते वक्त उनकी तालीम, ज़हानत, महारत और एक्सपीरियंस के साथ साथ उनकी जिस्मानी सेहत को भी फोकियत दी जाती है और मद्देनज़र रखा जाता है। अब जो दूसरी अहम ड्यूटी होती है एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की, वो इम्पोर्टेंस ऑफ वर्किंग कंडीशंस यानी हालात कार की बेहतरी होती है। यानी एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट का काम वर्किंग एनवायरनमेंट के हालात को बेहतर बनाना होता है। और ये हालात किस तरह के होते हैं? मसलन वर्किंग एनवायरनमेंट में एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट ने ये देखना होता है कि जो कारकुन वर्कर्स हैं जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, वहाँ लाइट मुनासिब आ रही है, वहाँ शोर तो ज़्यादा नहीं हो रहा, ताज़ा हवा का इंतज़ाम है और वर्कर्स के लिए आराम करने के मुनासिब वक्फे, शोर में मुमकिना हद तक कमी, वर्कर्स की सैलरी, बोनस और ओवर टाइम की सहूलत देना और तरक्की के मौके देना, ये सब भी एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट के फ़राइज़ में शामिल होता है। इसके अलावा नफ्सियाती अवामिल हैं, यानी नफ्सियाती अवामिल में जो वर्कर्स होते हैं उनको जॉब सेटिस्फेक्शन देना, उनको अहमियत देना, फ़ैसला साजी में उनसे पूछगछ करना, उनसे मशवरा लेना, इन अवामिल का भी ख्याल रखा जाता है। इससे इंडस्ट्री के हालात बहुत बेहतर हो जाते हैं और इंडस्ट्री तरक्की करती है। उसके बाद एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की अहम ड्यूटी जो है वो रिसर्च है, यानी तहकीक। एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट ये तहकीक करता है कि मौजूदा सनतें कितनी मुनाफा बख्श हैं और मार्केट के रुझान का अंदाज़ा लगाता है, आने वाले हालात का जायज़ा लेता है, मुस्तकबिल में कौन कौन सी सनतें दरकार होंगी, मज़ीद ये कि कौन से इलाके में कौन सा कारखाना या फैक्ट्री लगाना फ़ायदेमंद होगा। ये सब कुछ जो है ये रिसर्च करना एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की ज़िम्मेदारी होती है। इसके साथ साथ एक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट ने ये देखना होता है कि उस इंडस्ट्री की जो प्रोडक्ट्स हैं वो उसके क्लाइंट्स को पसंद आ रही हैं या नहीं। उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के इंटरव्यूज़ के ज़रिए
بات چیت کرنا اور اس کے جو صارفین ہیں اس انڈسٹری کی جو چیزیں استعمال کر رہے ہیں مختلف طریقوں کے ذریعے تحقیق اور ریسرچ کے ذریعے یہ پتہ کرنا کہ اس انڈسٹری کے پروڈکٹس کتنی پسند کی جا رہی ہیں اور کتنی ناپسند کی جا رہی ہیں۔ اگر چیزیں پسند کی جا رہی ہیں تو وہ انڈسٹری ترقی کرے گی، اور اگر چیزیں ناپسند کی جا رہی ہیں تو وہ انڈسٹری اپنی چیزوں کو، اپنی پروڈکٹس کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کرے گی۔ اس کے بعد بوسٹ آف مورال، یعنی کارکنوں کا، جو ورکرز ہیں ان کا مورال بلند رکھنا بھی ایک انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ صنعتی ترقی کے لیے جو ورکرز ہوتے ہیں ان کا مورال بلند رکھنا بھی بہت ضروری ہے، اس سے بھی انڈسٹری ترقی کرتی ہے۔ ہر کارکن کے، ہر ورکر کے کچھ نہ کچھ حقوق و فرائض ہوتے ہیں، انہیں پورا کرنے یا نہ پورا کرنے پہ جو احساسات پیدا ہوتے ہیں اور جو رویہ بنتا ہے انہیں ہم مورال کہتے ہیں۔ ایک ورکر اور باس کے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ بھی اگر بہتر ہوں تو ورکرز کا مورال جو ہوتا ہے وہ بلند ہوتا ہے۔ انڈسٹریل سائیکولوجسٹ جو ہوتے ہیں ان کا بنیادی کام یہ ہوتا ہے کہ ورکرز کے مورال کو بلند رکھا جائے۔ مورال بلند رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ حالات تسلی بخش ہوں، مزدوروں کے، ورکرز کے حقوق کا خیال رکھا جائے، ان کو تحفظات دیے جائیں اور وقتاً فوقتاً نئی اسکیمز کو متعارف کروایا جائے، ان کو بونس دیا جائے، ان کو جاب سیٹسفیکشن دی جائے اور یہ دیکھا جائے کہ ورکرز کو ان کے کام کی صحیح مزدوری مل رہی ہے، ان کی حق تلفی تو نہیں ہو رہی۔ اگر ان کو مناسب معاوضہ مل رہا ہے، ان کو جاب سیٹسفیکشن مل رہی ہے تو آٹومیٹکلی ورکرز کا مورال بلند ہوگا اور انڈسٹری ترقی کرے گی۔ ایک انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کی یہ بھی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ مورال بلند رکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے ورکنگ انوائرمنٹ میں تعلقات اچھے ہوں تاکہ ہڑتال اور اسٹرائک وغیرہ کی نوبت نہ آئے۔ کارکنوں کو، ورکرز کو صنعت کا، انڈسٹری کا وفادار بنانے کے لیے ان کو مناسب سیلری اور بونس وغیرہ دیا جائے تو ہڑتال اور اسٹرائک وغیرہ سے بچا جا سکتا ہے، کیونکہ ہڑتال جو ہے یہ ورکرز کا آخری ہتھ کرنا ہوتا ہے۔ جب انہیں مناسب ان کے کام کا معاوضہ نہ مل رہا ہو، ان کو سہولیات نہ مل رہی ہوں تو وہ مجبوراً اسٹرائک کرتے ہیں۔ جب انڈسٹریل سائیکولوجسٹ ورکرز کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ رابطہ رکھتے ہیں تو انہیں ان کے مسائل کا اندازہ ہوتا ہے اور انڈسٹریل سائیکولوجسٹ ان مسائل کو دور کرنے کے لیے کوشش میں لگے رہتے ہیں تاکہ ورکرز کی جانب سے ایسے اقدامات کی نوبت نہ آئے۔ اس کے علاوہ صنعتی حادثات جو ہوتے ہیں یہ بھی ورکرز میں بے چینی پیدا کر دیتے ہیں، اس لیے ایسے اقدامات کرنے ضروری ہوتے ہیں کہ صنعتی حادثات کی نوبت نہ آئے، اور اگر خدا نخواستہ کوئی صنعت میں، انڈسٹری میں کوئی حادثہ ہو بھی جاتا ہے تو اس حادثے کی تلافی کی جائے تاکہ باقی مزدوروں میں، ورکرز میں بے چینی نہ پھیلے۔ اب انڈسٹری کی جو پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کو سیل کرنے میں بھی ایک انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ عوام کی ضروریات کے مطابق اپنی پروڈکٹس کی تشہیر کرنا، ایڈورٹائزمنٹ کرنا اور اس کے لیے پروگرامنگ کرنا، یہ سارا کام بھی ایک انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کی ذمہ داری ہوتا ہے۔ اور ایڈورٹائزمنٹ کرتے وقت بھی یہ ساری باتوں کو دھیان میں رکھا جاتا ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ ہر کسی کے لیے نہیں ہوتی۔ مثلاً ٹافیاں، سلانٹیز وغیرہ بچوں کے لیے اور ریشمی ملبوسات جو ہیں عورتوں کے لیے، اس طرح عورتوں، مردوں اور بچوں کے پروڈکٹس علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں، اور ایڈورٹائزمنٹ کرتے وقت، تشہیر کرتے وقت ان باتوں کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ اور پروڈکٹ کی سیل کرتے وقت یا ایڈورٹائزمنٹ کرتے وقت اس چیز کے بارے میں عوام کی خاص رغبت پیدا کی جاتی ہے اس پروڈکٹ میں تاکہ اس پروڈکٹ کی سیل زیادہ سے زیادہ ہو اور لوگوں کو اس پروڈکٹ کے استعمال پر آمادہ کیا جا سکے۔ اور پروڈکٹ کی سیل کرنے کے بعد انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کا کام ختم نہیں ہوتا، بلکہ اس کی سیل کو جاری رکھنے کے لیے مختلف قسم کے اقدامات کیے جاتے ہیں، ریسرچ کی جاتی ہے تاکہ جو پروڈکٹ ہے اس کی سیل رکے نہیں بلکہ مزید بڑھے۔ اس مقصد کے لیے اس پروڈکٹ میں تھوڑا بہت رد و بدل کر کے اس کی کوانٹٹی بڑھا کر یا اس کے پیکٹ کی جو ہے شیپ وہ چینج کر اس پروڈکٹ میں تھوڑی بہت تبدیلی کر کے دوبارہ سیل کی جاتی ہے۔ اوورآل ایک انڈسٹریل سائیکولوجسٹ جو ہے یہ صنعت لگانے سے پہلے تک اور چیزوں کی سیل تک، پروڈکٹس
سیل ہونے تک تمام مراحل پر اپنا کام سر انجام دیتا ہے اور اپنے علم اور تجربے کے مطابق ہر طرح کے کردار کی اسٹڈی کرتا ہے اور مختلف قسم کی تجاویز کو پیش کرتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ پلیز لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔